التماس کرنا میں سائن جی لائے دعا گھرد ہم سائن جو جا کے سائن جی دے مولا صحت کامل عطا فرمائے سائن جی شب سا سائن جو پانچ گھر رہا سائن اساں کے سمجھ پرچائن آیو مولانا منظور صاحب جو مولا حیاتی دراز فرمائے ہن تاں جو سمو ذکر فضائل مصاحب قبلہ و کعبہ جناب مولانا منظور سے سلام کی سلام خطاب کرتا بلند سلوات اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سورة الفاتحة عيسى عليه السلام بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بلند الصلوات سيدنا ونبينا والطبيب وشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على
سيدي المطهر والإمام المظفر الشجاع غزنفر أبي شبير وشبر قاسم طوبى وصقر على عز البطين الأشرف المكين مولانا ومولى الثقلين أبي الحسنين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والصلاة والسلام على حسين الغريب المظلوم المقتول بلا جرم ولا خطا في أرض كربلاء يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا جارية أمي زهراء عليكم من السلام أما بعد فقالت فاطمة الزهراء سلام الله وسلامات الله عليها حبب إلي من دنياكم ثلاث تلاوة كتاب الله والنظر إلى وجه رسول الله والإنفاق في سبيل الله بلند الصلوات ملکہ شرم و حیائی
تعزیت ہی کرے جنی ملو وسیعت کئی مجھے آقا ذاتا جن فرمائے ہو جائنی قیامت تھی مجھے تین در نسل تھی ماں زہرا جا سلام ابھی تعزیت سائن نوکر حسین سائن غلام یا مجھے سجے خان وادی ایک جوانا یہ دنیا میں لادانے میں تازی ہے اسان تمام گڑی سوا تسلی دیں جہاں زندہ سی خبر اتے ہوتی جائے اتے جتے جوان جی جگہ ماں بین عزیز اقار خالے بسر سالے سواب میں مجھے سامائے نہیں کرے جو تو مناسبت آئے سید آزم بگل مطالب خدمت میں عرض کرے ہیں دو آدمی جلدی نے کہا ہم تو بھی آئے تکلیف ہے ایمرجنسی ہے مجھے آقا زادی جو فرمانا میرے تاں ٹریچے تے بیٹھائے ہوں آئے نہ کرے مجھے معصوم ہاں جو فرمانا حبب علیہ من دنیا کن سیدہ فرمائے تھی تمہیں جے دنیا ماں تریش سمجھ ملکہ شرم و حیاء سید اے کونین فرمائن تھی تمہیں جے دنیا ماں مکہ تریش پسند پہلی شئے تلاوت و کتاب اللہ پہلی شئے جے کا مکہ پسند دا واہے قرآن کی تلاوت قرآن کی تلاوت یا فوائد بڑے ماں بڑو فائدو جہاں گھر میں قرآن پڑھو نہیں ان گھر ماں آفات بلیات تکالی ان دنیا میں بھی ختم تھی دیوں قبر حشر عالم برزخ میں بھی تلاوت قرآن کمی نہیں خصوصا وری تلاوت قرآن انہن جے لائے فائدے مندہ جہن جے دل میں ناطق ہوجے زبان تے سامنے تو بچے مجھے قولا تو فرمائے مجھے سائن تھی فرمائے تو ٹرے شئی پسند ہیں تیری شئی پسندہ قرآن کی تلاوت بھی پسندہ ہے رحمت للعالمین جو بابو ساموے رحمت جلائے رحمت بن جی ماں فاطمہ بابا جی ساموے رحمت کے رحمت نسندے دل ندی تک جے سیدہ فرمائیں تھی بابا کے مجھے زیارت میں تھکاوٹ ندی دیا ماں فاطمہ کے بابا جی زیارت ماں تھکاوٹ محمد والے محمد بلندر سلوات تیش ہے مجھے آقا زادی سلسلے سانگے تعلقا والانفاق فی سبیل اللہ اللہ کے راہ میں خرچ ماں زہرہ کے پسند دنیا میں حلنوں سمجھ کو جو اینے آئے ہوتا کہ آزادار بھی اچن نہیں تاہاں شناسان بھی تھیو
فلانا فلانا بھی آیا ہے کل ایمان نعرہ حیدر یا اللہ صاحب مہربانی تھورو پڑھنو بیٹھے بسم اللہ بسم اللہ فرمائیں تھا تا جی کنے کہیں گے صرف ہن دنیا میں صدقو بڑھ فوت تھیان وارے کے لائے میں صدقو ڈنوری دعا ہے چھوٹا صدق تو رد البلا صدقے ذریعے مصیبت ختم تھی گئی انہیں صدقے جا بٹے طریقہ ہے ایکڑو طریقو ای ہوا ہے اللہ نے راہ کہ جی اعانت کہو کہ جی مدد کہو یو طریقو ہی ہوا ہے سیدہ جی نام بطول عزرہ جی نام زینب و کلثوم کی امہ جی نام حمایت دین میں تبلیغ کرنا وارے محمد مصطفیٰ جی کاوشن میں حمایت کرنا واری فاطمہ جی نام تے مجھے مولا تو فرمائے اگر کوئی کہیں قریب کی ایکڑو جوڑو تو اٹھے سبحان اللہ سبحان اللہ جی والا ماتا جیو مولا تو فرمائے کوئی سیدہ جی نام تے کہیں کہ کھاتو تو مجھے مولا جو جو انہیں کو بھی آسان فرمان مولا آئی سب شئی پیسن ساتھی دیو جہاں وٹ کچھ نہ ہوئی فرمائن تب زہرہ جی نام تے بے قیمت جی کے پانی کے تو سمجھے وہ پانی پیار فائدو ہی ہوتی قیامت کے لیے اللہ اعلان کرائیو جن جن فاطمہ جن نام تے نیکی ہے صدق و خیرات سیدہ جن نام تے دنیا ونیو ونی انن کے جو فاطمہ تمہاں جی شفاعت کیا جن کرے تمہاں کو کچھ ہم معاف سبحان اللہ قرآن جی تلاوت خصوصاً جمعے دی رات یا جمعے دی صبح بھور تا نتا تھی فرمائن تھا جنہیں بنیو سلام برائے سلام برائن کے بعد میں سلام جائی اے بو سورہ اِنَّا اَنزَلْنَا انہیں کی تلاوت زور سان سبحان اللہ مولا زور سان چھوڑ فرمائن تا جن جن قبرن تائیں سورہ انا انزلنا جو آواز پہنچو ہر ان قبر تا اللہ قرآن جے صدقے میں عذاب سبحان اللہ روایت سید ہے کونین کی قرآن پڑھنے کی کتنی دل سوگواری جو ماحول انہیں جی کرے مجھے آقا زادی سید ہے کونین چکی پئی ملائن ملک شرم و حیا جن چکی ہلائن تھی ماں کتاب میں پہ پڑھو تو سید آ کنے کرے جو چکی ہلائن تھی تو مجھے سائن میں یہ ہتھ ماں خون کہنے نہ ہے وجہ پر بس صرف اترو سیدہ چکی تھی مستورات جلائے احرام جی کہنے سمجھانو تھا پیا
هكرو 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 آواز هكرو هكرو باہر هكرو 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 پکی پرواد ہوکی دا ہلندڑ مان بھی ایوہ تلاوت بدن دا داؤد جی لہن بھی پکی بھی بھی حضرت داؤد جو آواز بدن دا زین العابدین جو قرآن وری سبحان اللہ جن میں بدن دا سبحان اللہ بغداد قیدی امام قرآن توڑے اندر پڑھندو مولا جل قرآن باہر سبحان اللہ ان کی اترا لہن تا بدائے توجہ کجو ان سبھی جو آواز کیا لیکن بادشاہ ولایت علی جو گھر میں داخل تھیو بابا منے دسے بابا سبحان اللہ جی جو اندر داخل تھیا عجیب حالت سائیں توقیر سرکار عجیب حالت جو چکی بھی حلے تھی پئی لہن فاطمی میں قرآن سبحان اللہ بی بی جنات بلند تر سلوار لہن فاطمی میں قرآن بھی حلے تو سب آیا ہو سب الحمدللہ مقامت دیکھتا جاؤں کیڑو خوشگوار ماحول ہوں دو جری ملا سامت فاطمہ پڑھے این ناطق بھی سیدہ جو قرآن دے اے انیا بھی دوان غور نہ کہوا تقاریہ زہرا ہوجے قاری علی ہوجے بئی ایک بے جو قرآن سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سیدہ جن مل قرآن بڑی بس گئے مجھے آقا دادی جن قرآن بڑی بس گئے امیر المومنین جن سامو سائے بس یہ جملہ بدو مجھے مولا جن فرمائن تا واہ فاطمہ تونجو قرآن سبحان اللہ علی فرمائے تو واہ فاطمہ تونجو قرآن فاطمہ تم قرآن پیا پڑھو مکے محسوس یہ محفوظ مکے لگے یہ مکے محسوس یہ پیو تھی تجانو قرآن تہاں سی زبان مانا تو نکرے پر لوح محفوظ تہاں ہی لہے تھے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ قرآن پر قرآن فائدو انہیں کے لیے دو جہنجے دل میں محبت فاطمہ محبت علی سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت سلمان امیر المومنین جن ونجن تا پیا ایک گرم قرآن جو آواز آیو مولانا کفن مرہو جو نالو تا بدھو گوڑ جی آئے جو نالو نبدھو جی مولانا قلب حسین سبحان اللہ انہن جو نالو مدھو قلب حسین کو انہن کے سریدہ مولانا کفن مرہو وہ چوندو تا جہ مانو جو جہ آواز سان انسا سبحان اللہ جہ مانو جو جہ شے دے لاڑو سبحان اللہ وہ شے انہیں کے ہزارن میں پانی سمجھ میں گئی سبحان اللہ سائیں کو مثال دی جنگ احد میں شیطان جو قد قتل محمد سبنی بھگو وٹی سبنی پروڑ پاتی علی چھو نہ بدھو سبحان اللہ ماشاءاللہ بڑی حیاتی انہی جے کرے جو جہیں جو انس جہیں آواز سان ہوئو انہیں پیو خیال کرے علی جو آواز رگو مصطفیٰ دی سبحان اللہ جزاک اللہ
سلمان كريم الحقيقي حلو سلمان كريم الحقيقي حلو قرآن جو آواز جو آئے تو وری بدائم تا جائن جو جائن سا ان سو ہم دوا وہ شیو نے کہ ورن دیا سلمان جو قرآن بدو اتے بھی جی واہ واہ مجھا مولا مولا ڈاڑو بھلو قرآن مولا دسو تو صحیح تلفظ دی ادائیگی مخارج جو نکرن مولا انہی مبدی کچھاچے جو قرآن توجہ کے جو مجھے مولا جن مسکر آئے سلمان عشق نماز پڑھوں سجو دی رات قرآن پڑھے انہی فائدو بھلو بھلو سلمان جدو ماں نماز زہرائن بڑی موٹی اچھی بڑی دروازوں کا جائے دروازوں کھڑ قائم گال بدو تا ہیرے ہو رہے نیاری دو نہ موکے کینی بھی تکلیف ہو جے مو میں جند نہ چھٹن دو ایک گھر را مجھے بچو آ انہیں جی کرے انہیں بچے سان پیار بھی آئے پر بری انہیں بچے جی لائے مشامد مشامد مکو نتین دیا ماہ انہیں جی کرے تو چاہاں تو انہیں جی لائے سوچو سبحان اللہ ہتے تاں سب اسا رومان کا پیات چھڑے ویو ہی جگہ خالی تھی وی ہوں تھی دیو اماں جو چاہتی دو ادی جو چاہتی دو بابا جو چاہتی دو موں جو چاہتی دو ہن جو چاہتی دو مولا جن فرمائن تھا جے کو ویو وا کرے انہی لائے بھی سوچو تو انہی جو چاہتی سبحان اللہ واہ بھائی سبحان اللہ ماشاءاللہ واہ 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 جن کے گال بنے تھی صلوات ماں کو شہید متحری پنے کتاب میں ایک روان کیوں لکھتے ہوا بسم اللہ جوان تو دیر پہ دیتے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ اجو کے نہیں دل سان نپڑ سبحان اللہ ایام فاطمیہ جا ہوجن اولاد فاطمہ کے گھر میں ایک جوان جو قضی عمر مگر امام حسین تو جانے ایک دفعہ رضا آباد کی مغمباد میں بیٹھو میں روایت اللہ کرم کے انہیں میں خدا بند عالم میں خوش آمد میں شامل نہ کرے مجھے اٹھے امام جو فرماتا مولا جن فرمائن تھا جی کریں حالات مجبور کن اساں امام جی زیارت نہ کرے سکو ماں اٹھوں امام تو چوہاں مجھے اساں جی زیارت جو ثواب کھپے کہیں شریف سید کی زیارت کہو ثواب رضا کی زیارت ماشاءاللہ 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 صلوات بلند آواز باپ مولا جن فرمائن تحجد قرآن انہیں کے فائدہ کریں بے شک زہرین کی نماز پڑھی مجھے مولا جو کلام پڑھی دروازے تے اچ بیٹھو دروازے تے جی آیو تکل باب کہیں موصوف باہر آیو پوچھا کہ سائیں قرآن کہاں ہے ہاں سائیں اساں پہ پڑھو سائیں ڈاڈو بھلو پہ ہاں ہاں سائیں ہاں اساں ایں ہی پڑھو سائیں بھلا علی جی لے چھا واہ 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 ماشاءاللہ واہ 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 ماشاءاللہ کیا کہہ پنجو علی سا کو تعلق کنے سلمان اتے ہی بھی مسجد دے موہ کرے جدو واہ مولا کائنات
کائنات قربان کیاں تجھے قدمن تو واقعی سچ چے جے وٹ قران ہو جے علی نہ ہو جے تو انہ کے قران فائدہ سید آدم کے پیدی تے شہید متحری علیہ الرحمہ اکڑو واقعوں لکھے واپانے کتاب بسم اللہ جو واقعوں تو لکھے تا ملک الموت روح قبض کندے ہکڑے مانو اکھے وقف و دم متحری چاہے جن کے خبر ہوں دی سبحان اللہ سبحان اللہ ایرانی صاحب جیو جیو شہید لکھے تو وقفو دئی ملک الموت انہیں کو پچھا کے مرن بارے مرن بارے کو پچھا کے آباد بدے تو روانا جا بابا بابا چھے ہاں یہ کہیں جے لائے تھا روانے کہ من جے لائے چھے وری بود بلا بات ہو چھے ابا آگے گد جی حلندہ آسے ماکے تیار ہے اکیلو کرے ہیں پی تو چھے ابا مجھے قرآن پجو آسمو ہی آنے مکھے بدا ہے مکھے ٹیک اکیر بنا بنا بین تھی چوے ادا تو جو آسروں بندو ہو ایندی ہویا میں دوسا ملندی ہویا میں بھائری یواری کشش ہے خون وہ چک کندو ہو تو ماں سکل آئیں دیا ہاں ہاں جو چھاتی ہو ماں تھی چوے تو جا بچہ جسا ہاں ہوئے کمائن ہاں وری مکھے کھارائن ہاں ضعیفیہ جو سہارو ہیں ہانی مو جو چاہتی دو ملک الموت پچھا تو کر شہید تو دیکھے ملک الموت پچھا تو کرے تونجے لائے داروانی یا پانجے لائے مولانا ثابت علی صاحب جانے پہ پڑھنے اسا موقع پہ تو سائیں جی شروع آتا چیئے دا گال بدو ماں فنکار بنکار کون آیا مانا مکے طریقو جی فن ہوں دو آئیو بولی فنکار گانیو نا فنکار بنکار بنکار جی ماں ایتے کو دا دوتا ہے یہ بیٹھو جی زمانوں آئے تاہاں ساوٹے حلنا یہ کہاں کہاں سب سنگل آئے سبحان اللہ سبحان اللہ پر یارہی جم زمانوں کو حلنوں ہر قرآن جو قسم قرآن جو قسم علی جڑو امام بھی قبرستان جے دروازے تو تو چوے او چپ رہنا وارو چپ شہر جا رہواسی او علی جو سلام سبحان اللہ سبحان اللہ شہید چوے تو جے مل پچھا کے ان سے کہانی بدائی چے ہاں ان ایو جملہ ہے اللہ کرے تا سبنی کون سا ارشاد منظور اعظم تھی چین ہے تو کہ اٹھ سمجھانا اچھا تو کہ ایک رو جاندار سمجھانا تو پانچے گھر جو سجو بار لاہے تجھے متھوں رکھے ان اٹھ سجو دی کمائیں دو ہو کمائے کمائے موٹی اچھی ہنن کے کھارائیں دو ہوئے ہانی سبری کے یہ فکر آج اوہو ہلیو بھی ہوتا ہانی آسان جو چاہتا ورنہ ہو جان چاہ گھر جے جیری مل فوت کیر تھی تو مجھے چھے امام کو پچھا کیوئے تھے اگیوں جنازو ہی یہ چھوٹو رکھیو ہے
مولا جن فرمائن تا جو عبرت حاصل کرن جے لائے اساں حکم کیوا تے جنازو رکھو کدے ڈاڈو مانو ہویا وا ان جے پاچھے کو بھی مانو ٹرندا ہا ان جے سامو نہ گلائندا ہا مت بے عزتی کرے وجے ان جے بد اخلاقی کو مانو گھبرائندا ہا ان جے ہتڑ کھین کو مانو گھبرائندا ہا اج عبرت جو مقام تس ہت اوہی تس اکھیوں اوہی تس پیر اوہی تس نہ ہت تا چون کن س نہ اکھیوں تی چون کن س شبیہوں ہیں ان کائنات ان خاندان زہرا ہلندیوں ہوئیوں تو مصطفیٰ نظر جعفر طیار گالہیندو ہوئیو مصطفیٰ نظر سبحان اللہ علی مرتضی جن سمندا ہویا مصطفی نظر سبحان اللہ سبحان اللہ تلوار رکھنی این جری مل غازی ہلندو ہو سبحان اللہ علی نظر سب جو سب شبیہوں ہیں کئی قسمت میں مثلا سیدہ جلائے گل ہیں میں بھی ہیں تو مجھے آقا دادی جو گل ہیں شباہت رکھا پر ہکے ہکے شباہت ہکے ہکے کائنات جو یو واحد شہیدہ جن جلائے حسین تو جبی خلقن و خلقن و منطقن برسول جے کی صفتوں مجھے نانے میں ہوئیوں نبوت کو سوا ہو سب صفتوں مجھے علی اکبر امی اللہ مولا ہر تکھنی مت یہ کرے مجھے اللہ تو گواہ رہ جا جنے بھی اسا کے نانے جی سکل گندی ہی تسجو کٹنب گنجی وے ہی اکبر کے دسند حاصل اساں کے نانا جی سکل ہی علی اکبر بس صرف ہی انہیں کو دعا ہر جوان جی لاشت حسین ویو پر جے اوکھے انداز میں حسین اکبر کی لاش تے ہوئے علماء دا چون ٹے کیفیتوں ہوئیوں جناب امام حسین جی علی اکبر جی لاش تے آمد جے ٹائم تے ٹے کیفیتوں ہوئیوں پہریاں شبیر گھوڑے تے چڑھی ہلیو زاکری جو لفظ نہ تو دے معاف کر نہ سنبھلی سکیا گھوڑے تو لتھا کتاب تو لکھے تو حسین جڑی مل تکڑا پیو قدم کھنے معاف بھی کجو سدھو نہ پیو ہلے کدی ہڈے پہ ونے ہلے کدی ہڈے ہلے پیو ہلے جڑی مل شبیر علی اکبر دے برسا آیو تا آزاد ہلن چھڈے دنو پٹھن بر حسین جو علی اکبر جے پاسے دے ہلن بھی ہوئیو اے ہکڑو رگو سوال کندو پے علی اکبر مکے گالائی تو ہلو مجھے اکھو کم نہ تھو بینا
هي كم نتي كري من السونا كلا باس سعيد أو كرم باس كده روي بيو جري مال مجھے فوتي کی جو اطلاع پہ جو تو بند پہ پڑے مجھے مسائن اکبر شاہ پڑیو مجھے سائن عجیب شئی آئے حسین جو کو وین قیوانا بس اوہ بدو شبیر اکبر جو مہت مہرک فوضع خده على خده پتر جو رخصار میں رکھی صرف اکلو جملو چاہتے ہیں روئی چاہتو جوانی میں تو حلیو میں قرارے کے چھنے جنے مجھے گھر جی حالت ڈاڈی دکھی آ واقعی ماوا اے جو پی جو ایو حال آئے جو ٹھوٹن برڑ تو اچے پیو اکبر جی لاش تے ما جو حال چھاؤں تو جری مل اکبر کھری آئے حسین سب کرے چوے تو لیلا جلدی اچو فضا مجھو مجھے لیلا کے چو اکبر آئے تھی یہ جو فضا اندر مجھے کنات کے ہتھا پیتی ہڑے روئی توے تھی فضا وہ گھر جو درد تو لبائی مجھو اکبر آئے جمانی جو قسم حسین جو حال چاہے کدے کدے مقدم وری کدے کدے اکبر کو پوئتے وری مقدم رہ جی ونے وری مورے دسو تکڑا تکڑا قدم کھڑی اکبر کے سینے کی چمی نہیں چوے ماں کیسا گل ہے تو مسا گل ہے پچھلے دربار میں بیٹھیوں زہرا جو اجڑیوں بھیر خطاور میں بیٹھیوں یا علی اکبر جو سر آئیو مانو اتھی بیٹھ یزید تو چاہو باغی مارے چاہو ہن جو تزلفوں بے محمد وانگر ان جو تا چہرہ بھی نبی وانگرا کمینوں چوے تو قاتل کے گھرائے مکے پچھا کرے نیو ہیڑو جو پتر ماریو سا حسین تے بزری کی قاتل جا لفظ دو دعا قاتل تو جوے ہتے نہ پچھ اگتے حل اکیلا ایمیں پچھے ہاں اثر چاہو جتو نہیتے بدھائے قاتل تو جوے جہیتے بدھائی تو مائے یا ماں مریوی دس یا پفی مریوی دس ایڈو پیارو خویل حسین کا پیریا زینب اکبر تے آئی شکیلا جواب
سارو پڑی ويا کريو ٿيو جو سائن جو صدقي ۾ چار گوڙا آيا الهي صرف رب دايو حسين بنايو تا مجھے روایت پڑھیل کوئی ٹائم میں ذاکری آواز ہو لو ذاکری شیخ حلبی انہیں ٹائم Yeah.